بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل ریئل ہیلتھ پلس فیشن. ریئل ہیلتھ پلس فیشن میں خوش آمدید ہے. آج ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں سلیوز ڈیزائن، جو کہ کرتے کے لیے بھی ہیں، بلاؤز کے لیے بھی ہیں، شارٹ شرٹ کے لیے بھی ہیں اور لانگ شرٹ کے لیے بھی ہیں. تو ملٹی پرپز آئیڈیا ہے آپ کے لیے سلیوز ڈیزائن کا. دیکھتے رہیں اور انجوائے کرتے رہیں. اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے، ویڈیو کو لائک نہیں کیا ہے تو لائک کر لیجئے، کیونکہ ہم لے کر آتے ہیں آپ کے لیے جدید لیٹسٹ فیشن اور چاہتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو پروموٹ کریں. ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. ہمارے چینل کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے بہت دل سے، دل کی گہرائیوں سے دعائیں ہیں ہمارے تمام سبسکرائبر کو، اور جو نان سبسکرائبر ہیں ان کو بھی. تو خوش رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں. ویڈیو پوری دیکھیے گا، بہت شاندار جاندار ویڈیو ہے. پیٹرن بہت پیارے ہیں، آئیڈیاز بہت پیارے ہیں. تو اپنے چینل کی طرف سے اجازت چاہتی ہوں کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو لائک بھی کریں اور شیئر بھی کریں. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.